जी टीवी न्यूज के एंकर पर्सन अमीर अब्बास इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। अमीर अब्बास, जो एक अहम मामला है पाकिस्तान के मसाइल, खास तौर पर मईशत, बेरोजगारी, महंगाई का जो पहाड़ है, IMF के मसाइल हैं, ये हुकूमत बनने के बाद ये मसाइल हल होते हुए नजर आ रहे हैं? देखिए, एक तो इस वक्त जो भी इत्तेहाद बन रहा है पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून का, इसके अलावा तो कोई और हल निकल नहीं सकता था। अगर ये हल ना निकाला जाता तो असम्बली तहलील हो जानी थी। कौमी असम्बली मुमकिन नहीं था। आइन की रूह से अगर हुकूमत साजी ना हो सके तो असम्बली फिर बरकरार नहीं रह सकती थी। और अगर असम्बली तहलील हो जाए तो इसका मतलब है कि 266 कौमी असम्बली के हल्कों पर आपको दोबारा से इंतखाबात करवाने थे। वो भी कोई हल के तौर पे हमें दिखाई नहीं दे रहा था। अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस हैसियत में होती कि वो अपनी हुकूमत बना सकती तो एक वो हल हो सकता था, लेकिन वो भी इस पोजीशन में नहीं है। तो सूरत हाल तो फिर मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी ही के दरमियान तय पानी थी, और उन्होंने बिलाखिर आज काफी 8-10 दिन के गौर के बाद इस मामले को हतमी तौर पे तय कर लिया है। क्या ये हुकूमत कामयाब होगी या नहीं होगी, तो इसका तो बड़ा वाज़ेह सा जवाब है कि ये हुकूमत कामयाब होती नजर नहीं आ रही है। एक तो उसकी हमारे सामने दो मिसालें मौजूद हैं। जब 2008 में पीपल्स पार्टी और नून लीग की हुकूमत बनी, तकरीबन 6 माह तक ये साथ रहे। ये दोनों एक दूसरे को बुरा भला कह के एक दूसरे पर इल्जामात लगाकर बाहर निकले, और वो भी इंतहाई तल्ख तजुर्बा था। फिर ये जो 16 माह का तजुर्बा हुआ जिसमें ये दोनों जमातें थी और इनके साथ बाकी जमातें भी, और वो बाकी जमातें अब भी साथ बैठेंगी सिवाय JUI के और ANP के। वो भी कोई खुशगवार तजुर्बा नहीं था, और आप जानते हैं कि दोनों ने एक दूसरे पर इल्जाम लगाया। हत्ता कि मुस्लिम लीग नून ने यहाँ तक कहा कि पीपल्स पार्टी जो हमारे साथ बैठी थी वो इसलिए बैठी थी कि पीपल्स पार्टी को हम कुछ ना कुछ पैसे देते थे, हम पीपल्स पार्टी को नवाजते थे तो ये हमारे साथ बैठती थी। ये नाराज हो जाते थे और फिर ये हमारे पास आते थे, हम इनको ग्रांट्स देते थे, पैसे देते थे, इनको वजारतें देते थे। ये कुछ महीने चुप रहते थे, ये फिर उठते थे, फिर आते थे। तो वो तो 16 माह उस तरह से गुजरे थे। अभी निस्बतन उससे थोड़ा मुख्तलिफ अरेंजमेंट जरूर लग रहा है, लेकिन ये भी कोई इतना उसूली और कोई बहुत अखलाकी किस्म का कॉम्बिनेशन नहीं बन रहा इन जमातों का। भले मुस्लिम लीग नून ही लीड करेगी, शहबाज शरीफ प्राइम मिनिस्टर होंगे, लेकिन उनकी वजारत उज़्मा भी आपने देख ली। अब वो जो 16 बात है उसमें हम जानते हैं कि जब ये परफॉर्म नहीं कर सके तो मुस्लिम लीग नून के पास एक ही जवाब था कि जी ये चूंकि नवाज शरीफ नहीं वज़ीर आज़म तो इसलिए हम उस तरह परफॉर्म नहीं कर सके। तो भाई उनके भाई तो वज़ीर आज़म थे ना, तो जो नुस्खा कीमिया नवाज शरीफ के पास था वो अपने भाई को दे रहे थे। वो क्यों अपने भाई की हुकूमत को बदनाम करवा रहे थे? वो क्यों अपने भाई की हुकूमत को लान तान करवा रहे थे? वो देख नहीं रहे थे कि उन 16 माह में। हमारे एंकर पर्सन अमीर अब्बास हमारे साथ मौजूद है। अमीर साहब, अगर कहा जाए, बैरिस्टर गौहर के बयानात देखे जाएं, 150 और 180 सीटों का वो दावा करते हुए नजर आ रहे थे कि हमारे पास अददी बरतरी है। उसके बाद ऐसा क्या हुआ? क्या खुद हिचकिचाहट का शिकार थे कि इस मौके के ऊपर जब बानी PTI जेल के अंदर मौजूद है, हुकूमत ना ली जाए, या कोई और वजह लगती है? जैसा कि शहबाज शरीफ साहब ने बताया कि उनके पास अददी बरतरी ही पूरी नहीं थी। जी, देखिए, अददी बरतरी तो तहरीक इंसाफ के पास नहीं है, ना हो सकती थी। ये जो दावा कर रही थी तहरीक इंसाफ के हम हुकूमत बनाएंगे, दरअसल ये पार्लिमानी रिवायत के मुताबिक एक दावा है। हमेशा जब लीडर ऑफ द हाउस का इलेक्शन होता है तो ऐसा नहीं होता कि चंद जमातें जो अक्सरियत जाहिर कर रही हैं सिर्फ वही अपना उम्मीदवार खड़ा करती हैं। जो जमातें अपनी अक्सरियत जाहिर ना कर पाए वो भी अपना उम्मीदवार खड़ा करती हैं, वो भी इलेक्शन कंटेस्ट करती हैं। वो जानती है कि उनके पास नंबर नहीं, वो जानती है कि उन्होंने हाथ जाना है। सिर्फ एक दफा ऐसा हुआ 2008 में जब यूसुफ रजा गिलानी वज़ीर आज़म बने, तो वो मुत्तफिका वज़ीर आज़म थे। उनके खिलाफ किसी ने बतौर उम्मीदवार अपने आप को कंटेस्टेड के तौर पर पेश नहीं किया था। लेकिन उसके अलावा हमेशा पार्लिमानी रिवायत यह है कि एक से ज्यादा उम्मीदवार होता है, बाज़ों का 3 उम्मीदवार भी हो सकते हैं। तो वो तहरीक इंसाफ उस पार्लिमानी रिवायत के तहत ये दावा करी थी कि हम कंटेस्ट करेंगे इनको ऐवान में और हम अपना लीडर ऑफ द हाउस लाएंगे। हालांकि वो जानते थे कि वो लीडर ऑफ द हाउस नहीं ला सकते क्योंकि उनके पास नंबर गेम नहीं है। अभी तो जो उनके अपने आजाद लोग जीते हुए हैं, जिनके ऊपर वो कम से कम या ज्यादा से ज्यादा भरोसा कर सकते हैं, वो आजाद लोग भी मुकम्मल तौर पर उनके साथ नहीं हो पा रहे हैं। अभी तक ये इतलात है कि 92 में से को 50 के करीब लोगों के फॉर्म जमा हो चुके हैं। बाकी जो 42 लोग हैं उनके बारे में अभी भी ये भाम है कि उनके फॉर्म्स कहाँ हैं। उनमें से कुछ लोग ऐसे भी हैं कि जो अभी तक लापता हैं। जैसा कि एक MNA इनके शायर रहने 64 से वो बज़ाहिरन अगवा हो गए हैं। उनके अगवा के खिलाफ एक एप्लीकेशन भी थाना सराय आलमगीर सेंट्रल पंजाब में है, वहाँ दर्ज करवाई गई है। इसी तरह से ब्रिगेडियर असलम घुम्मन जो NA 74 से मुंतखब हुए थे, उनके बारे में भी कोई तला नहीं है कि वो घर वापस लौटे या नहीं लौटे। 5 दिन से वो भी लापता थे। तो अभी तो उनके अपने जो 42 लोग हैं उनको वो संभाल पाए, उनको वो
اپنے ساتھ انٹیکٹ رکھ پائیں ان مشکل حالات میں، یہ بھی بہت بڑی بات ہوگی. پنجاب میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ ان کے لوگوں کو پنجاب اسمبلی میں جو آزاد امیدوار ہیں ان کو توڑنے کی کوشش ہو رہی ہے تاکہ مریم نواز کو زیادہ سے زیادہ اسٹرینتھ دلوائی جا سکے. چاہے جائے کہ وہ کہیں کہ ہم اپنی جماعت کی اپنی انفرادی حیثیت میں حکومت قائم کر لیں گے، وہ تو ناممکنات میں سے ہے، وہ تو ممکن ہی نہیں ہو سکتا کہ ان کے ساتھ. تو جو باقی اپوزیشن میں جماعتیں آئیں گی جیسے جے یو آئی ہے، محمود خان اچکزئی کی جماعت ہے، نیشنل پارٹی ہے، یہ وہ جماعتیں ہیں کہ ان کی تعداد بھی اگر پی ٹی آئی کے ساتھ کھڑی ہو جائے تو بھی پی ٹی آئی اپنا لیڈر آف دی ہاؤس جو ہے وہ منتخب نہیں کر سکتی. تو لیڈر آف دی ہاؤس تو پیپلز پارٹی اور نون لیگ ہی کی وجہ سے منتخب ہو سکتا ہے. یہ بہت ریئر ہوتا ہے اس طرح سے کہ اس نوعیت کی ایک ہنگ پارلیمنٹ بن جائے جس میں کوئی بھی جماعت سادہ اکثریت حاصل کرنے کی یا سنگل لارجسٹ پارٹی واضح حیثیت میں کے طور پر سامنے نہ آ سکے اور اس کو ایک آدھ اتحادی کو ساتھ ملا کر اس کو اپنی حکومت بنانے کا موقع ملے. تو یہاں تو اتنی کم تعداد ہے 169 کا نمبر پورا کرنے میں کہ ایک جماعت کیا، دو جماعتیں کیا، تین جماعتوں کو مل کے بیٹھنا پڑ رہا ہے حکومت بنانے کے لیے. امیر عباس، جس طرح سے کہ بتایا جا رہا ہے کہ ابھی تو صرف یہی فیصلہ ہوا ہے کہ صدر اور وزیر اعظم کون بنے گا، ابھی بہت مراحل طے کرنا ہے، بہت سے اہم عہدے ہیں. کیا لگتا ہے آپ کو حکومت سازی کا عمل جو ہے بہت مشکل ہے اور اس میں بھی وقت لگے گا کیونکہ 12 دن بعد تو یہ فیصلہ ہوا ہے؟ 1 مارچ سے پہلے یہ فیصلہ ہونا تھا چونکہ 21 دن کے اندر آپ کو قومی اسمبلی کا اجلاس بلانا ہے. سب سے پہلے نئے اسپیکر کا انتخاب ہوگا، پھر نئے اسپیکر ڈپٹی اسپیکر کا انتخاب کریں گے، پھر اس کے بعد اسی دن یا اس سے اگلے دن لیڈر آف دی ہاؤس کا انتخاب ہوگا. تو یہ تو ایک آئینی قدغن ہے کہ آپ کو 21 دن کے اندر اس معاملے کو حل کرنا تھا. وہ تقریباً حل ہو چکا ہے. ممکن ہے کچھ ابھی جیسے انتظار بھی بتا رہے تھے کچھ چیزیں جزیات ایسی ہوں گی کہ جن کے اوپر مزید مشاورت ہوگی. دیکھیں یہ ساری پاور پالیٹکس ہے. اگر کوئی یہ کہے کہ نون لیگ پیپلز پارٹی ملک بچانے کے لیے ساتھ بیٹھے ہیں تو یہ کس کی کنزمپشن کے لیے وہ بات کر سکتے ہیں. ہمیشہ پاکستان میں یہ جو آگ اور پانی کے اتحاد بنتے رہے ہیں، ملاپ ہوتا رہا ہے، وہ وسیع تر قومی مفاد میں ایک دوسرے کو گالیاں بھی دی جاتی ہیں، وسیع تر قومی مفاد میں ایک دوسرے کے ساتھ رومانویت اور رومانس بھی شروع ہو جاتا ہے، وسیع تر قومی مفاد میں پھر ایک دوسرے کو گالیاں دی جاتی ہیں. ابھی بلاول صاحب کہہ رہے تھے آج سے کوئی 2 ہفتے پہلے تک کہ نواز شریف کے حق میں لیول پلینگ فیلڈ ہے، نواز شریف کو جتوایا جا رہا ہے، نواز شریف لاڈلا ہے. آج تو بلاول بات نہیں کر رہے کہ ان کے ساتھ دھاندلی ہوئی ہے پنجاب میں. وہ یہ بات کیوں نہیں کر رہے؟ وہ اس لیے نہیں کر رہے کیونکہ اگر وہ پنجاب کی دھاندلی کے اوپر آواز اٹھائیں گے تو ان کو پھر سندھ میں ہونے والی دھاندلی کے اوپر بھی جواب دینا پڑے گا. تحریک انصاف جو مطالبہ کر رہی ہے، اب تو تحریک انصاف حیدرآباد میں 2 نشستیں کہہ رہی ہے، وہ کراچی میں 20 نشستیں مانگ رہی ہے، جی ڈی اے اس وقت احتجاج کر رہی ہے، جے یو آئی فے نے کشمور میں اور لاڑکانہ میں وہ ویڈیوز لے کر آ گئے سامنے کہ یہاں پہ ٹھپے لگے ہیں ہمارے خلاف. آپ تو بلاول نہیں بات کر رہے کہ پاکستان میں دھاندلی ہوئی ہے. الیکشن سے پہلے تو انہوں نے دھاندلی کا، لیول پلینگ فیلڈ کا، لاڈلے کا، فلانا ڈمکانا انہوں نے تو آسمان سر پہ اٹھا رکھا تھا، لیکن اب وہ بات نہیں کرے چونکہ ان کو سندھ کا شیئر مل چکا ہوا ہے. تو یہ پاور پالیٹکس ہے، اسی پاور پالیٹکس کے تحت اتحاد بنتے ہیں، اسی پاور پالیٹکس کے تحت اتحاد ٹوٹتے ہیں. یہ ابھی ساتھ بیٹھے ہیں، ابھی آپ دیکھیے گا یہ ابھی تو عشق کے امتحان اور بھی ہیں. ابھی تو یہ ان کا دوبارہ سے رومانس شروع ہوا ہے. کچھ دن کے بعد ایک دوسرے کے خلاف بولیں گے. جب شہباز شریف کی گورننس ٹھیک نہیں ہوگی، جب مہنگائی ہوگی، 28 ارب ڈالرز اس 1 سال میں آپ کو اپنے قرضے دنیا میں جہاں جہاں پہ ان کی قسطیں ادا کرنی ہیں وہ 28 ارب ڈالرز کی قسطیں ہیں. ابھی مارچ میں آئی ایم ایف کا پلان آپ دوبارہ جب نیا لینے جائیں گے تو آئی ایم ایف آپ کے اوپر پھر دباؤ ڈالے گا کہ آپ سبسڈیز ختم کریں، آپ مہنگائی کریں، آپ جو آپ گردشی قرض ہے اس کو کم کرنے کے اقدامات اٹھائیں. جب وہ آپ قدم اٹھائیں گے تو آپ کو مہنگائی کرنا پڑے گی. جب آپ مہنگائی کریں گے تو اس کے اوپر لوگوں کی چیخیں نکلیں گی. اور امیر عباس، جیسا کہ آپ نے کہا کہ ابھی تو افیئر شروع ہونے والا ہے، ایک مضبوط اپوزیشن بھی ان کو ملے گی جو پچھلے 16 ماہ کے اندر نہیں تھی، اور اس اپوزیشن کے اندر اس وقت مولانا فضل الرحمان بھی پی ٹی آئی کے ساتھ موجود ہوں گے. تو یہ ایک طرح سے آپ کو لگتا ہے کہ ان کے چیک اینڈ بیلنس بھی رہے گا اور ان کو کم از کم ان کی غلطیوں کو نشاندہی کرنے والا بھی کوئی نہ کوئی موجود رہے گا پارلیمنٹ میں؟ دیکھیے چیک اینڈ بیلنس تو پی ٹی آئی ایک بہت ووکل وائس کے ساتھ وہ سینٹ میں بھی موجود ہوگی، وہ قومی اسمبلی میں بھی موجود ہوگی، وہ پنجاب اسمبلی میں اور خیبر پختونخوا میں تو اس کے پاس اپنی 2 تہائی اکثریت ہے. پر مولانا فضل الرحمان بھی کہہ رہے ہیں کہ وہ بھی ان کے ساتھ نہیں جائیں گے، اپوزیشن میں بیٹھیں گے. محمود خان اچکزئی ہوں گے، سردار اختر مینگل ہوں گے، جماعت اسلامی ہوگی، عوامی نیشنل پارٹی ہوگی. تو ایسا نہیں ہے کہ یہ کوئی پھولوں کی سیج بن جائے گی شہباز شریف اور آصف زرداری کے لیے اقتدار. یہ ان کے لیے کانٹوں کا بستر ہوگا
کیونکہ ایک تو چیلنجز بہت زیادہ ہیں, مسائل ہیں, ان کو ڈیل کرنا پڑے گا, اور پھر یہ جو اپوزیشن ہے یہ ٹف ٹائم دے گی اس حکومت کو, اور سخت ترین ٹف ٹائم دے گی. اور اپوزیشن جو ہے وہ ہمیشہ عوام کے امنگوں کی ترجمانی کرتی ہے. جب مسائل ہوں گے, مسائل حکومت حل نہیں کر پائے گی, مہنگائی کا بوجھ لا دے گی, اپوزیشن اس ایشو کو کیچ کروائے گی, اس پر سیاست کرے گی, وہ بیشنگ کرے گی حکومت کی. اور اپوزیشن کو ڈیموکریسی میں گورنمنٹ ان ویٹنگ کہا جاتا ہے. یعنی ٹھیک ہے امیر عباس, آپ کو انٹرپٹ کروں گی, آپ ہمارے ساتھ ہی موجود رہی گا. امیر عباس, یہی سوال آپ سے بھی کہ فارم 45 کے جو نتیجے آنے ہیں, الیکشن کمیشن کے اندر سماعتیں ہو رہی ہیں اور جلد یا بدیر یہ جو ہے یہ فیصلے بھی آ جائیں گے. عددی برتری جو ہے جس کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ نون لیگ اور پیپلز پارٹی ایک واضح رکھتی ہے عددی برتری, کیا یہ پلڑا جو ہے یہ دوسری جانب جا سکتا ہے, پی ٹی آئی کی جانب جا سکتا ہے؟ کیونکہ ان کا یہ دعویٰ ہے کہ ہمارے اگر فارم 45 کی صحیح طرح سے چھان بین ہو تو ہماری سیٹیں جو ہے وہ تقریباً 150 تک ہو سکتی ہیں. دیکھیں, خواجہ متین صاحب جس خوش فہمی کا یا خوش گمانی کا اظہار کر رہے ہیں کہ آگے جا کے چیزیں بہت ٹھیک ہوں گی, اور ہمیں اس وقت اس بات پہ خوشی منانی چاہیے کہ یہ حکومت بننے جا رہی ہے اور بس اب آگے تو بہت اچھے بڑی روزی پکچر ہوگی. میں دعا کرتا ہوں کہ ایسا ہو. ہم تو نہیں چاہتے کہ اس ملک کے اندر کوئی فساد, دنگے, بلوے ہوں, لیکن یہ بھی نہیں ہو سکتا کہ فساد, دنگے, بلوے ہو رہے ہوں اور ان کے اوپر بات نہ کی جائے. یہ بھی نہیں ہو سکتا کہ وہ فساد پھیلانے والے فساد پھیلاتے جائیں اور اس کی نشاندہی نہ کی جائے. یہ بھی نہیں ہو سکتا کہ ایک ایسا انتخاب ہوا ہے دھاندلی زدہ, جس انتخاب کے اوپر عالمی طاقتوں سے لے کر, واش ڈاگ ایجنسی سے لے کر, دنیا بھر کے اخبارات سے لے کر, دنیا بھر کے ٹی وی چینل سے لے کر, خود ہارنے والی جماعتوں اور جیتنے والی جماعتوں سے لے کر سب کہہ رہے ہیں کہ یہ دھاندلی زدہ انتخابات ہے. سب کہہ رہے ہیں کہ اس کے اندر بہت سارے مسائل ہیں. اب ہم کہہ دیں کہ نہیں, اس پہ متی ڈال دیں کیونکہ اس وقت نون لیگ جیت گئی ہے یا پیپلز پارٹی حکومت بنا رہی ہے, تو ہم کہیں نہیں مٹی ڈال دیں, چپ کر جائیں, ہوش سی لیں, خبردار, شٹ اپ, کسی نے آواز نکالی, کوئی نہ کہہ کے دھاندلی ہوئی ہے, کوئی نہ سوال اٹھائے, اور ان کو ٹرک کی بتی کے پیچھے ٹرائبونلز میں ڈال دیں. یہ ٹرائبونلز اتنا بڑا فراڈ ہے اس ملک کے اندر, 4 سال تک فیصلے نہیں آتے, 5 سال تک فیصلے نہیں آتے. پارلیمنٹ کی مدت ختم ہو جاتی ہے تو فیصلے آ رہے ہوتے ہیں. ہارا ہوا ایم این اے جیت جاتا ہے جب پارلیمنٹ ختم ہو جاتی ہے, اگلا الیکشن آ رہا ہوتا ہے تو وہ ہارا ہوا ایم این اے جیت رہا ہوتا ہے. کیا یہ سارا کچھ اس نظام کی آلودگی اور گند کو ساتھ لے کر جا کے ہم کہیں کہ نہیں ہم خوشی کے شادیانے بجائیں, ہم کہیں کہ ہم ملک کو صحیح سمت میں لے کر جا رہے ہیں؟ نہیں. یہ ہم کس کو دھوکہ دے سکتے ہیں؟ ہم اپنے من کو تو دھوکہ دے سکتے ہیں. یہ اگر یہ قوم اب دھوکے میں ہمارے آنے والی ہوتی تو یہ 8 فروری کو جو قوم نے مینڈیٹ دیا ہے پاکستان کی اسٹیٹس کو کے خلاف, وہ ہمارے دھوکے, ہم تو دھوکہ دے رہے تھے نا اس قوم کو, ہم تو بہلا پھسلا رہے تھے نا لوگوں کو, ہم تو بدزن کر رہے تھے نا اس اسٹیٹس کو کے حق میں لوگوں کو کہ لوگ کھڑے نہ ہو اسٹیٹس کو کے خلاف, لیکن لوگ کھڑے ہو گئے. اب لوگ نہ میری بات مانیں گے, یاد رکھیے گا, نہ وہ خواجہ متین صاحب کی بات مانیں گے, نہ وہ عمران خان کی مانیں گے, نہ وہ زرداری کی مانیں گے, نہ وہ اسٹیبلشمنٹ کی مانیں گے. لوگ کسی کی بات نہیں مانیں گے آپ, کیونکہ لوگوں میں اب سیاسی نظام کے اندر موجود جو چھید ہیں ان کا شعور آ چکا ہے لوگوں کے پاس. اب کوئی پاکستان کا کوئی صحافی ہو, کوئی سیاستدان ہو, کوئی اور ترم خان ہو, وہ لوگوں کو اب نہیں بہلا پھسلا سکتا. ہر آنے والا الیکشن اب پاکستان میں آپ دیکھیے گا اس سے بڑا سیٹ بیک ثابت ہوگا پاکستان کے اسٹیٹس کو کے لیے. ہم اس اسٹیٹس کو ٹھیک کرنے کی بات نہ کریں اور ہم کہیں کہ ملک ٹھیک ہو جائے گا, یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ یعنی یہ کون سی کمزور سے کمزور سائنس, کوئی کمزور سے کمزور منطق بھی یہ ثابت نہیں کر سکتی کہ نظام اسی طرح سے چلتا رہے. دھاندلی کے اوپر پردہ ڈال دیں, الیکشنئرنگ. ہاں, آج یہ حکومت بن رہی ہے نا, یہ رہا میدان, یہ رہا گھوڑا. آج سے ٹھیک انشاءاللہ 2-2.5 ہفتے کے بعد پاکستان میں وزیر اعظم حلف اٹھا رہا ہوگا. آپ کو پتہ چل جائے گا کہ وزیر اعظم کا 1 ہفتے, 2 ہفتے, 3 ہفتے کا, 3 مہینے کا ہنی مون پیریڈ کا کنڈکٹ کیا ہے. اگر شہباز شریف آ کے پاکستان کے نظام کے اندر پائی جانے والی خامیاں, جو سب سے بڑی خامی ہے وہ یہ دھاندلی کا نظام جو جینون مینڈیٹ کو کرش کرتا ہے, بلڈوز کرتا ہے, اور آرٹیفیشل فیک لیڈرشپ کو سامنے لے کر آتا ہے ہر الیکشن کے اندر. آج شہباز شریف اسمبلی کے 29 تاریخ کو اگر اجلاس ہوتا ہے, شہباز شریف اعلان کرے کہ میں پہلا کام کروں گا پاکستان کے اندر اگلے 1 سے 1.5 ہفتے کے اندر کہ میں پاکستان میں تمام جماعتوں کو بشمول طریقے سے آپ کو بٹھاتا ہوں کہ آئے ہم بیٹھ کے پاکستان کے الیکشن نظام کے اندر اصلاحات لے کر آئیں. ہم ہر الیکشن کے اندر جو ہم نے خامیاں سوراخ دیکھے آئے ہم ان کو پر کرتے ہیں.
मुश्किल लग रहा है ऐसी सूरत हाल। और अमीर अब्बास, मैं एक चीज़ वाज़े करना चाहूँगा आपसे, ज़रा इसकी कंफर्मेशन चाहिए कि यकीनी तौर पर बाखबर ज़राए जो होते हैं उनसे आपकी मुलाकात भी होती है, शहर इक़्तिदार में आप मौजूद हैं। मौलाना फजलुर रहमान की क्या पोजीशन है? पीडीएम के वो सरबरा थे, पीडीएम 2.0 के अंदर उनकी क्या पोजीशन है? 6 सीटें उनके पास हैं, वो पीटीआई के साथ जाते हुए नजर आ रहे हैं या फिर इनको मनाकर ये जो पीडीएम 2 है ये वापस लेकर आएगी और उनको अपने साथ रखेगी? देखिए, मौलाना साहब की पीडीएम 2 को जरूरत है नहीं एक्चुअली। तकरीबन 54 सीटें पीपल्स पार्टी के पास हैं, 75 से 79 नून लीग की कही जा रही हैं, 17 सीटें एमकेएम के पास हैं। वो बासानी बगैर किसी लैतो लाल के जब उनको रिजर्व सीट्स भी मिल जाएंगी, वो बड़ी आसानी से जो 169 का नंबर है उसको अबूर कर लेंगे। और उनके साथ बलूचिस्तान अवामी पार्टी जो है वो भी शामिल हो सकती है। उनको जरूरत नहीं, फिर पीएमएलक्यू भी है, तो वो क्यों मौलाना फजलुर रहमान को बुलाएं और उनकी मिन्नत समाजत करें, फिर उनको वजारतें भी देनी पड़ेंगी, फिर उनके नाज नखरे भी उठाना पड़ेंगे, फिर मौलाना के तो अपने भी बहुत सारे तकाजे हो जाते हैं, तो ये उनको जरूरत नहीं पेश आएगी इस बात की। अब पीटीआई भी मौलाना के साथ हुकूमत में तो चूंकि बन नहीं सकती, तो हुकूमत साजी में तो पीटीआई और जेयूआई का कोई रोल है नहीं। हाँ, ऑपोजिशन बेंचेस पे चूंकि पीटीआई भी बैठेगी, ऑपोजिशन बेंचेस पर जेयूआई भी बैठेगी। ऑपोजिशन एक ही काम करती है, ऑपोजिशन का कोई इत्तेहाद नहीं होता आपस में, याद रखिए। इत्तेहाद तो हुकूमत का होता है, हुकूमती जमातों का। ऑपोजिशन का एक आपस में इत्तेहाद ये जरूर होता है कि वो जब हुकूमती बिल आते हैं असेंबली में, उन बिलों में अगर कोई नकाइस, खामियां, एंटी पीपल को चीजें हो तो ऑपोजिशन उस पर मिलकर कुछ स्ट्रेटजी बना सकती है। महंगाई है, गवर्नेंस के इश्यूज हैं, वाकयात हैं, हादसात हैं, उसके ऊपर ऑपोजिशन एक स्ट्रेटजी बना लेती है। जैसे हमने देखा इमरान खान के दौर में जब मीडिया के खिलाफ पीएमडीए के नाम से एक कानून पास किया जाने लगा, तो उस वक्त जो जमातें थी जो बाद में पीडीएम का हिस्सा भी बनी, ये सारी जमातें जो अब इक़्तिदार में भी आ रही हैं, उन सब ने अलायंस किया और उन्होंने कहा कि हम इस बिल के खिलाफ खड़े होंगे। और यहाँ पार्लियामेंट के बाहर याद है मुझे, जब हमने यहाँ कैंप लगाया, धरना दिया, उस धरने में शहबाज शरीफ आए, उसमें बिलावल भुट्टो आए, उसमें राजा परवेज अशरफ, यूसुफ रजा गिलानी आए, मौलाना फजलुर रहमान आए। ये काम करती है ऑपोजिशन कि हुकूमत अगर कुछ गलत काम करेगी तो ऑपोजिशन इकट्ठी होके उस पे लोगों की आवाज बनती है, उस इशू पे वो हुकूमत के खिलाफ सियासत करती है, एक ऑपोजिशन करती है। वो कोई इत्तेहाद नहीं होता, वो आप उसे कह सकते हैं कि वो एक मुत्तफिका कोई नुक्ता हो सकता है जिसपे वो इत्तेफाक करके उसके ऊपर अपनी सियासत कर सकते हैं। वो करेंगे, जेयूआई भी करेगी, पीटीआई भी करेगी, उसमें एएनपी भी बैठ सकती है, जमात इस्लामी भी उसमें होगी, उसमें अचकजई होंगे, उसमें सरदार अख्तर मेंगल होंगे, उसमें नेशनल पार्टी होगी, उसमें अब्दुल मालिक बलोच होंगे, बहुत सारी जमातें होंगी।